يصلون على النبي صلى الله أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله وسلموا تسليما كثيرا كثيرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم عليه. إلى العالمين ہمارے بھائی عارف صاحب نے، سعد صوبی صاحب نے، بلال صوبی صاحب نے، تیرا محمود کریم شہنشاہ کائنات حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ذکر مبارکہ کی یہ محفل سجائی. یہاں پہ جو نعت خوانی ہوئی، درود سلام پڑھا گیا، ختم شریف پڑھا گیا، آپ کے عطا فرمائیے گے ان تمام چیزوں کا ثواب ان تمام بھائیوں کی طرف سے، ان کے والدین کی طرف سے، ان کے تمام عز و اقربا کی طرف سے، رشتہ داروں کی طرف سے، حاضر محفل کی طرف سے آپ کا انعام دار فخر موجودات حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم شہید امام حسن، شہید کربلا حسین علیہ السلام کے خصوصیت کے ساتھ یا اللہ ان تمام چیزوں کا ثواب نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے واسطے جلیلہ سے جناب امجد پرویز صاحب کے سسر صاحب جن کا آج ہی پاکستان میں انتقال ہوا ہے، ان کی روح اس کا ثواب پیش کرتے ہیں. اللہ مرحوم کی مغفرت فرما، مرحوم کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرما، ان کی لا العالمین قبر میں اپنے محبوب کے نور سے ان کی قبر کو منور فرما، پروردگار عالم کل قیامت کے دن نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی شفاعت کبری عطا فرما. یا اللہ ان تمام بھائیوں کو اور ان کے تمام عزیز و اقربا کو، خاص طور پہ ان کے والدین کو اللہ العالمین دنیا کی سعادت برکت عطا فرما. اب عارف صاحب پر، سعد صاحب پر اور بلال صاحب پر، ان کے تمام بہن بھائیوں پر ان کے والدین کا سایہ تادر سلامت فرما. اللہ کی جو بھی نیک حاجات ہیں، نیک تمنائیں ہیں، نیک دعائیں ہیں، ان کی جو بھی نیک خواہشات ہیں، یا اللہ تیرے علم میں اپنے نبی کے صدقے میں ان کو پورا فرما. حاضر کی جو نیک تمنائیں ہیں، خواہشیں، ان کو پورا فرما. یا اللہ حسنین کریمین کا صدقہ، جو بیمار ہیں ان کو صحت عطا فرما، جو تنگ دست ہیں ان کی تنگ دستی کو دور فرما. یا اللہ جو پریشان حال ہیں ان کی پریشانیوں کو دور فرما. یا اللہ جو بے روزگار ہیں باعزت روزگار عطا فرما. یا اللہ جن کو تو نے روزگار عطا فرما ان کے روزگار میں برکت عطا فرما. یا اللہ جو بے اولاد ہیں انہیں نیک صالح اولاد عطا فرما. جن کو تو نے اپنے کرم سے اولاد عطا فرمائی ان کی عمر برکت عطا فرما اور صراط مستقیم پہ گامزن فرما، شر جن و ان سے محفوظ فرما. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقی و نور عرشی اہل عرشی. خاص طور پر دعا فرمائیں ہمارے ملک پاکستان کے لیے، اللہ پاکستان کو استقامت و سلامتی عطا فرمائے، پاکستان کو اندرونی اور بیرونی دشمنوں سے محفوظ فرمائے، اللہ پاکستان کو دین دروگ کی راہ چوک میں ترقی عطا فرمائے. That, no.